السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ سب بھائی کیسے ہیں؟ امید کرتے ہیں خیریت سے ہوں گے۔ لے دوستو، ماشاءاللہ آج ہمارے بڑے ہی پیارے بھائی، آپ کو پتہ ہے سان بھائی آئے ہوئے ہیں، ظہور خان صاحب کے بیٹے۔ تو ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی، انہوں نے ہماری ویڈیو دیکھی تھی، ان کو پتہ تھا کبوتر شبوتر بیمار ہوئے ہیں، تو کہہ رہے تھے ساجد بھائی پریشان نہیں ہونا۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہمارے لیے بچے گفٹ لے کر آئے ہیں، یہ دیکھیں، چار، یہ پانچ، چھ، سات، آٹھ، نو، دس، گیارہ، بارہ، تیرہ، یہ دیکھیں جی دوستو ماشاءاللہ یہ تیرہ بچے ان کے گھر کے میں پلے ہوئے تھے۔ تو انہوں نے کہا یار ساجد بھائی آپ نے پریشان نہیں ہونا، یہ دیکھیں ذرا، کیا ساجد بھائی پریشان نہیں ہونا آپ نے، تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ تیرہ بچے گفٹ لے کے آئے ہیں، کچھ بڑے پروں میں چلے گئے ہیں اور کچھ ابھی چھوٹے ہیں بچے، یہ دیکھیں ذرا، ابھی ان کا آپ کو انشاءاللہ شوق بھی کروائیں گے ابھی ایسے۔ السلام علیکم، سب کو خیر خیریت سے؟ وعلیکم السلام۔ چھت ساری ٹوٹی ہوئی ہے، اچھا، یہ بچے پلے ہوئے تھے، باہر ہی نہیں نکال رہی ہے، سارے ایسے جال کے اندر پڑے ہوئے تھے، کچھ پانچ پانچ چھ چھ پروں کے ہو گئے ہیں اور کچھ چھوٹے تھے بیچ میں، ایک دو بچے چھوٹے بھی تھے، میں کہ اٹھا لو آپ کو بھی صحیح کر پاؤ گے، سارے آتے ہیں ایسے ہی، ماشاء اللہ بڑی بات ہے، انہوں نے اپنے سارے پری بچا دیے ہیں، میں تو دیکھے ماشاء اللہ اب کافی حد تک یعنی کہ 80-90% ٹھیک ہو گئے ہیں استاد جی۔ وہ سردار صاحب آئے سی، کی بنے ہیں انہاں دا؟ کیوں آپ کے ساتھ میری بازی نہیں لگتی؟ اچھا ٹھیک ہے، آپ ہمارے بھائی ہو، شکر بھائی کے ساتھ دو تو لگ گئے ہیں، اچھا جی، کھوکر آیا تھا، کھوکر کھوکر کے ساتھ ان کے لگے ہیں، ہیں عمر بھائی کو بلایا تھا، اچھا تو میں اس نے کہا کہ بھائی ساجد بھائی جو چاند بھائی ہے نا جون سے، ہاں جی پچھلے کے، ہاں جی وہ مجھے جانتے تھے، اچھا انہوں نے کہا ساجد بھائی آپ کا جوڑ نہیں ہے یار، یہ آپ اچھے پلیئر ہو، میرے انہوں نے کہا یار ساجد بھائی آپ اچھے پلیئر ہو، ساتھ دوسری بات ہے آپ کی ہماری بات ہی نہیں ہوتی، اچھا تو عمر بھائی کے ساتھ ان کے دو اتوار لگ گئے ہیں، عمر بھائی کے ساتھ اس کی خواہش تھی عمر بھائی کے ساتھ شو کرنا، اچھا تو میں کہا چلو جی آپ عمر بھائی کے ساتھ شو کر لو، اچھا صحیح صحیح صحیح۔ لے دوستو وہ جو سردار صاحب تھے پنڈی والے، انہوں نے بڑا شور ڈالا ہوا تھا، شوق کرنا ہے شوق کرنا ہے شوق کرنا ہے، تو وہ عمر بھائی کے ساتھ ان کی بازی لگ گئی ہے جی، ہم نے لگوا دی، دیکھ لیں ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے، اس سے پہلے انہوں نے کافی کالیں ادھر ادھر کی تھی جی دوستوں کو کہ شوق کرنا ہے، کسی نے شوق نہیں کروایا، ہم نے وعدہ کیا ہے کہ سردار جی آپ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کی بازی ہم لگوائیں گے عمر سے، تو چلیں جی وہ آپ کی مرضی ہے، آپ نے ہم سے نہیں لگائی لیکن عمر بھائی سے آپ کی بازی لگ گئی ہے اور ہم نے اپنا وعدہ پورا کر دیا ہے، اب تیاری کریں جی، محنت کریں، اچھا شوق دکھائیں، تو ہماری دعا ہے بھائی کہ اللہ پاک جو ہے نا سب کی تیاری اچھی کروائے تاکہ شوق دیکھنے کا نا مزہ آئے۔ جو یہ دیکھیں جی ساجد بھائی نے دانا شانہ ڈالا ہے اور ماشاءاللہ کبوتر یہ دیکھیں ہمارے فٹ فاٹ ہیں، کافی حد تک بلکہ وائرس سے نکل گئے ہیں ہمارے کبوتر، اللہ پاک کی رحمت ہے یار۔ تو اسی طرح دیکھ لیں جی ساجد بھائی کی کوشش سے محنت سے یہ دیکھیں کبوتر ماشاءاللہ فٹ فاٹ ہو گئے ہیں، اور یہ ابھی سارے بچے جو ہیں تیرہ بچے یہ سان بھائی لے کر آئے ہیں، ان کا بہت شکریہ یار، ہم سے محبت کرتے ہیں۔ تو ساجد بھائی کی ویڈیو دیکھ کے پریشان تھے تو اس وجہ سے انہوں نے کہا پریشان نہیں ہونا، وہ نا بیسکلی ان کی نا ابھی گھر بنا رہے ہیں، ذرا چھت چھت تیار ہو رہی ہے تو اوپر نا ذرا توڑ پھوڑ ہوئی ہے، اس وجہ سے انہوں نے کہا یار ہم نے تو نکال لینی، اچھا جی چھت ساری ٹوٹی ہوئی ہے، ایسے توڑ پھوڑ میں ہی اڑایا تھا، توڑ پھوڑ میں بھائی ادھر جگہ ہی نہیں ہے، بندہ نہیں کھڑا ہو سکتا، سارا خان صاحب جی آپ نے یہ مجھے لگ رہا ہے یہ نیلوں کا ہے، ہے نا چپڑوں میں سے آیا، چھوٹا یہ تو وہ خاک کی طرح نہیں ہے، یہ بڑا ایک گفٹ ان کو میں نے دکھایا تھا، میں کہا آپ کو بچا گفٹ آنے آپ نے چیک کرنا ہے، نہیں یہ وہ خاکن کی طرح لگ رہی ہے، ہاں جی لیکن یہ ان کی نہیں ہے، نہیں یہ استاد جی کی طرف سے ایک جوڑا آیا تھا، باپ اس کا ڈیڈی ہے اور ماں اس کی ہے لکھی، اچھا اور بچہ بنایا انہوں نے سلیٹا کاڑا، نیلوں کا کوئی نہیں آیا، کالا بنا، نیلوں بجلی کا نہیں ہے، بجلی ہے بجلی، وہ سامنے بیٹھا بالکل کالے کے ساتھ والا بجلی ہے وہ، ہاں جی اچھا
لو جی یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ بچے آئے ہیں جی 13 بچے. بہت شکریہ یار ہم سے بڑا پیار کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا یار ساجد بھائی پریشان نہیں ہونا آپ کو بچے آ جائیں گے آپ اپنی بس تیاری جاری رکھو تیاری کرتے رہو بچے بہت ہیں. تو اسی طرح یار کافی لوگ ہم سے پیار کرتے ہیں سب بھائیوں کا شکریہ. اچھا اچھا دیکھو نا بڑا عجیب سا ڈینجر سا ہی کلر بنا ہوا ہے. کل ساجد بھائی نے مجھے دکھایا تھا میں کہتی تن میں بھی چپڑا. ہاں ماشاء اللہ بڑا اچھا ایک انٹیک سا کلر بنایا ہے نا وہ دیکھو کس طرح کالے اور کالا شیڈ دے رہا ہے اور خاکی ہے. یہ تو چھوٹا ہی ہے نا چھوٹا ہے میں نے کہا بچہ یہ پھر بھی ٹھیک ہے وہ دو بچے بالکل چھوٹے ہیں وہ بجلی اور وہ ٹیڑی کا. تو دانا شانا کھا کالا بچہ آیا نہیں تھا کالا ٹیڑی جس کو اٹیک ہو گیا تھا. ہاں ہاں وہ اس کا بھائی ہے ساتھ والا اس کا بہت زیادہ ہی چھوٹا. دانا شانا تو کھاتے ہیں نا دانا شانا کھا لیتے ہیں اسی کو کھا لیتے ہیں. صحیح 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 جو کالا سیم اسی طرح کا بنا تھا وہ زیادہ چھوٹا تھا. صحیح صحیح ہوں کی کرن لگے جی استاد جی اتر بھائی سائڈ پہ کرے بچے سائڈ پہ کرے تو باقی جو ہوتے ہیں کٹا صاف کرتے ہیں سارا یہ والا بھی. اندر سی 6 دے 6. ہاں جی استاد جی پھر کی بنا کے آئے جی اتھے گئے سی استاد جی بات یہ ہے وہ آئے تھے 4 بھائی. اچھا ٹھیک ہے انہوں نے کہا ساجد بھائی ہم نے بازیاں لگانے آنے میں کہا یار آ جاؤ. عمر بھائی کھوکھر بھائی کو بھی بلایا بلا کے ہم نے بھائی بیٹھے ہیں باتیں وغیرہ کی بندے اچھے تھے جو بھائی ساتھ آئے تھے تو ان کے ساتھ بات وغیرہ ہوئی ہے تو انہوں نے کہا ساجد بھائی یار آپ کے گھر بیماری پڑی ہوئی تھی تو لیکن ہم استاد بندہ ہیں وہ جون صاحب اس بھائی کو اتنی کبوتر بازی کا پتہ نہیں اس نے کہا یار اس کو نہیں پتا لیکن ہم آپ کے ساتھ شوق نہیں کریں گے. میں کہا نہیں یار شوق میں نے چلو دو اتوار میں نے آپ کا شوق کروا دوں گا کوئی مسئلہ نہیں ہے یار بیماری ہاری تو آتی رہتی ہے تو میں کہا یار بات یہ ہے کہ شوق ہوگا لیکن انہوں نے کہا نہیں بھائی میں نے شوق تمہارے سے استاد جی نہیں کرنا ہم نے کھوکھر بھائی سے کرنا ہے کھوکھر بھائی کے ساتھ دو اتواروں کا شوق ہو گیا. چلو جی شکر ہے جی شوق ہاں ایسے ہی اچھے پیار محبت سے شوق ہو گیا تو یار بڑی اچھی بات ہے. بات یہ ہوتی ہے کہ لڑائی جھگڑے سے کوئی مسئلہ نہیں ہے فائدہ کوئی نہیں ہے تو بات یہ پیار محبت سے آئے تھے بیٹھ کے بات بات کر کے اچھے. چلیں جی یہ تو بہت اچھا ہو گیا. اور یہ سان بھائی بچے لے کے آئے ہیں کیسا لگا ہے آپ کو کیسے بچے ہیں بھائی؟ اچھے بچے ہیں. دیکھو بات یہ ہے میں تو پہلے بھی کہتا تھا ذوق خان کا آپ کے بچے اللہ پاک ان کو صحت دے تندرستی دے تو راشد بھائی اڑنے سے تو انہوں نے رہنا کوئی نہیں ہے. چلو اللہ خیر کرے گا بس تھوڑی سی محنت ہی ہے ان کو گجانے میں. آپ کے سامنے ہی ہے یار ان کے کبوتروں کو سارے کو محنت صبح سے لے کے شام تک محنت ہی کرتے ہیں ان کے ساتھ ہی لگا رہتا ہوں تو ان شاء اللہ یہ والا گیج ہم خالی کریں گے آج یہ والا گیج خالی کر کے تو کہ نعیم بھائی کا بھی فون آیا ہوا تھا ابھی تو انہوں نے بھی بھائی سختی سے کہا ساجد بھائی یہ بچے ابھی اس کو ڈالنے سے پہلے یہ گیج آپ نے خالی کرنا ہے تو بھائی وہ نعیم بھائی کی بھی ماننی پڑے گی ابھی نہیں تو فون آ جائے گا اس کا بھی. ظاہری بات ہے ان کی نہ ماننی تو پھر استاد جی نہ مانے وہ اتنا پیار کرتے ہیں یہ انہی کی چھت ہے بھائی یہ نعیم بھائی کی چھت ہے مہربانی ہے. دیکھو راشد بھائی یہ دیکھیں ذرا دوستو یہ بچے کا شوق کریں ذرا یہ دیکھیں یہ بھی صاحب کے ساتھ خان صاحب کے پاس سے آئے ہیں بچے ماشاء اللہ یہ دیکھیں وائے ہائے ہائے استاد جی سن میں بلوری اکھوا لیا دکھائیں پروں کا شوق کروائیں ذرا یہ دیکھیں چھوٹا ہے ابھی راجر کیا انٹیک سا کلر نکلا ہوا بلیک اور گرے سا کروائیں ذرا دو چار بچوں کا شوق کروائیں دھیان سے نکل نہ جائیں استاد جی یہ دیکھیں یہ ماشاء اللہ بچہ بجلی اس کا بھائی ہمارے پاس پہلے بھی اٹھ رہا ہے یہ دیکھیں ماشاء اللہ بڑے اچھے گارنٹی والے جوڑے ہیں ان بچوں کی ایک خاصیت ہے کیونکہ ہم نے پہلے بھی بچے خان صاحب نے کافی زیادہ گفٹ کیے تھے یہ رہ کے نہیں ہے جو ہمارے پاس 12 12 بجے بیٹھ رہی ہے اس کے بھائی ہیں دو صحیح صحیح یہ سیم وہی کاپی کل رہا تھا ہاں سیم وہی کاپی دا یار واقعی گل وہ دیکھو میں دکھاتا ہوں سیم ہے ہی کاپی دا یہ دیکھیں جی
اس کا بھائی پہلے بھی اڑ رہا ہے، پہلے بھی اڑ رہا ہے، اور دونوں پہلے بھی آپ کے پاس ہاں جی موجود ہیں ابھی دونوں، ہاں دونوں موجود ہیں۔ صحیح صحیح یار، ان بچوں کی ہاں جی میں نے دیکھا ہے، کیونکہ ہم نے تو کافی تعداد میں بچے آپ کے چھوڑے تھے یار، ماشاءاللہ ضائع نہیں ہوتے بچے، بہت کم بچہ ضائع ہوتا ہے، ہوتا ہی نہیں، رات رہ رہ کے جو بچہ رات رہا، یہ بڑے پروں میں آ گیا، آٹھ آٹھ پروں، سات سات پروں کے، بڑی دیر اندر ہی پڑے ہیں نا۔ صحیح صحیح، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، شوق کریں بچوں کا، یہ دیکھیں واہ دوستو ماشاءاللہ نا، پہلے یہ دیکھیں بڑے ہی اچھے اچھے پر، سات سات پروں کا ہے، تو بڑے پروں میں ہیں، انشاءاللہ یہ کام دیں گے، گج گج کے صاف ہو جائیں گے دھاگا، تو مر گئے تھے اس کے دونوں بھائی، مر گئے تھے۔ اچھا یہ وہ ٹیڑیوں میں سے ہے جو اپنا کبوتر ہے نا۔ اچھا اس میں یہ پہلے جب آئے تھے تب نہیں ہمارے پاس بچا تھا، ہاں مر گئے تھے۔ یہ دیکھیں دوستو ماشاءاللہ، ان بچوں کی یہ خاصیت ہے کہ دوستو یہ رات بھی ہمارے پاس، جتنے بھی خان صاحب کے گھر کے بچے جو ہے رات رہے ہیں نا، واپس آئے تھے صبح، صرف ہمارے پاس جو ایکسپائر ہوئے ہیں نا، آپ کو پتہ ہے کہ پچھلی بار بھی بیماری پڑ گئی تھی، جو ایکسپائر ہوئے ہیں نا بچے، تو بس صاحب لگا لیں کہ وہی بچے ہمارے سے ضائع ہوئے تھے، باقی باہر نہیں رہے، بھاگے بھوگے نہیں ہیں بچے، جو رہ گیا تھا نہیں، میں نے یہ دیکھا ہے، ہم نے تو بھائی چھوڑے ہیں نا، ہم نے تو پریکٹیکل کی ہے، تو ہمیں تو پتہ ہے بھائی کہ ضائع نہیں ہوئے بچے۔ یہ دیکھیں جی، یہ ماشاء اللہ یہ سارے بچے ہیں، یہ سارے گفٹ آئے ہیں۔ لے دوستو، جتنے بھی بھائی چینل پہ نئے ہیں، چینل کو لائک شیئر السلام علیکم، آپ لوگوں کے پیار محبت کا بہت بہت شکریہ۔ تو یہ دیکھیں جی، ایک اور بچے کا شوق کروا رہے ہیں سان بھائی، یہ دیکھیں جی یہ مادی چینج کی ہوئی ہے۔ اچھا یہ پرموز بچہ، ہاں جی یہ پرموز انہیں میں سے ہے، وہ دوسرا جو ساتھ ہے اس کا بھائی، ماشاء اللہ بڑے پروں میں یہ چلے گیا ہوا ہے، اس سے وہ دوسرا والا وہ چھوٹا ہے، یہ دیکھیں ذرا، لیکن باہر ہی نہیں نکالے ہوئے، یعنی کہ جال نہ دیکھا ہی نہیں ہوا۔ نہیں انشاءاللہ تھوڑی سی محنت یا لگ جائیں گے یار بچے، اور انہوں نے جب ظاہری بات ہے جو اچھے بچے ہیں انہوں نے اڑ ہی پڑنا ہے، ہاں جی ہاں جی، انہوں نے اڑنے سے نہیں رہنا۔ یہ اس کا کیا ہے بھائی؟ یہ بھائی ہے اس کا، لیکن الگ الگ جھول کے ہیں، وہ دونوں ایک جھول کے تھے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ دیکھو ابا جی بھی انہوں نے این جی نے، صحیح صحیح، اور وہ جو آپ کے پاس پٹھا بنا ہوا ہے وہ سیم اپنے باپ جیسا ہو گیا، پانچ پانچ پر کا ہے یار، یہ دیکھیں پرکندہ چیک کریں، ہمارے پاس اس کا ایک بھائی پڑا ہوا ہے، اگر ادھر آیا تو میں آپ کو دکھاتا ہوں کدھر ہے کدھر ہے کدھر ہے کدھر ہے، وہ اندر اندر چلے گیا ہوگا، یہ دیکھیں یہ دونوں بہن بھائی ہیں، ماں ان کی ہم سے ضائع ہو گئی ہے۔ اچھا وہ کیسے ضائع ہو گئی؟ اس کو چھوٹی سلاری جس کو کہتے تھے نا، اچھا یہ دیکھیں جی اس طرح کی تھی، اور باپ ان کا سلیٹا، یہ دیکھیں دوستو، ماں بھی ان کی چھوٹے میں ایسی، یہ ایک ہی جھول کے ہیں، ہاں جی ایک ہی جھول، بلی اس کے بعد ماں اڑ رہی تھی، ضائع ہو گئی، سامنے کھڑے ہو کے جب رات نہیں تھی لگے، ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی، اگلے دن نہیں روا دیا، دو دن اور غرق ہو گئے۔ لے دوستو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر سبسکرائب کیجئے گا، آپ کا بھائی آپ سے اجازت چاہتا ہے، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔